नामदु नसल्ली अल फम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखती आंखों सुनते कानों आपको एमएसजे का सलाम पहुंचे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर एस्ट्रोलॉजर सैयद मुबश्शिर अली रिजवी साहब। सर कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्लाह का एहसान है, बिल्कुल ठीक है, करम है आले मोहम्मद की अल्लाह का। आप ठीक हैं, खैरियत से? जी अल्लाह का करम सर। सर बड़ी मुश्किल से आपको हमने पकड़ा है आज, आप हमारे काबू में नहीं आ रहे थे। तो आपने पहले भी हमें पेशन गोइयां की थी कि बताया था अगस्त इमरान खान साहब के लिए बहुत मुश्किल है, आपने ये बात जुलाई के शुरू में ही कह दी थी। सर मुश्किलात तो शुरू हो गई हैं, खान साहब जेल भी जा चुके हैं, पाकिस्तानी अवाम भी, बाहर से भी कॉलें भी आ रही हैं, मैसेज भी आ रहे हैं, जानना चाह रहे हैं कि अब खान साहब की रिहाई कब होगी, पॉसिबल कब है? इमरान खान के अकॉर्डिंग टू जायचा, जो मैं पहले से काफ़ी अरसे से इसको बना रहा था और देख रहा था, तो ये पेशन गोई मेरी यूट्यूब चैनल पे और मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल्स पर मौजूद है कि मैंने ये पेशन गोई जुलाई में कर दी थी कि इमरान खान साहब के लिए अब एक मुश्किल तरीन वक्त शुरू हो रहा है और उसके अंदर कुछ भी मुमकिन है उनकी ज़ात के लिए। नज़रबंदी, हरासमेंट, कैद, जेलो बंद, नाअहली और हर तरह के मामला उनके साथ किए जा सकते हैं। उनके ऊपर तशद्दुद तक किया जा सकता है इस टाइम पीरियड के दौरान, क्योंकि उनका ट्रांजिट इतना खराब चल रहा है इस टाइम में। ये तो मैंने जुलाई में बताना शुरू कर दिया था, ठीक है जी। और अगस्त से कंटिन्यूसली अब आगे 3-4 महीने 5 महीने इमरान खान साहब के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। वो के पीटीआई के बहुत से चहेते लोग जो थे उनको मेरी बात अच्छी नहीं लगी थी, लेकिन जो मैं जायचे में देखूंगा मैंने वही बात करनी है और बतानी है। तो मैंने उस वक्त ये चीज बिल्कुल वाजे कर दी थी कि इमरान खान साहब के लिए अगस्त बिल्कुल भी अच्छा नहीं है किसी लिहाज से भी, और आपके चैनल पे भी ये बात मैंने की थी और बाकी चैनल्स पे भी मैंने ये बात की थी कि इमरान खान साहब के लिए अगस्त बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अब सेकेंडरी तौर पे आपने जो सवाल किया है कि क्या इनकी रिहाई इतनी अहमियत नहीं रखती, ठीक है जी। आगे देखना है कि इनके साथ होगा क्या। रिहाई का तो ये है कि बेल पे वो आ जाएंगे, अभी कुछ प्लैनेट्स में ताकत आएगी, वो जैसे ही कोई 1-2 प्लैनेट ताकतवर होगा तो वो रिहाई उनको मिल सकती है, बेल उनको मिल सकती है। लेकिन मेरे एस्ट्रोलॉजिकली तजज़िये के मुताबिक अभी उनके 3-4 महीने बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। मैं पहले भी कहता रहा हूं कि उन्हें अब सब्र से काम लेना चाहिए, खामोशी से बैठ जाना चाहिए। ये अपने 4-5 महीने देखें, जब तेज अंधेरी चल रही होती है, आंधी तेज आती है, तो जो बड़े से बड़े दरख्त है ना, अगर वो अकड़ के खड़े रहे तो वो उखड़ जाते हैं जड़ से। तो खान साहब के लिए यही है कि ये एक आंधी का टाइम है, उनको चाहिए कि वो जरा थोड़ा सा तहम्मुल से और थोड़ा सा एहतियात से चलें तो उनके लिए बेहतर होगा। अगर वो बहुत ज्यादा जल्दबाजी करेंगे और इसी तरह फिक्रे कसेंगे और इसी तरह की अफरा तफरी में रहेंगे, ठीक है, कुछ पीटीआई वर्कर्स का कहना है कि जुल्म के आगे जो है वो खड़े रहना चाहिए डट के, लेकिन जो तकैया है, तकैया कहते हैं खामोशी से बैठ जाने को, सब्र और अल्लाह पे नजर सानी करने को, कि इंसान थोड़ा सा सब्र भी करे, तो वो भी गुनाह नहीं है, ठीक है ना। जालिम के आगे डटने का वक्त जब होगा तो जालिम के आगे भी डट जाना चाहिए, लेकिन अब थोड़ा सा वक्त है कि बैठ जाना चाहिए जरा। तो खान साहब की जमानत तो हो जाएगी इन्हीं दिनों में, जैसे ही मून ताकतवर होगा और जोहल उनका वैसे ही ताकतवर चल रहा है इस वक्त में, तो बेल उनकी इन्हीं 2-4 दिन में, हफ्ते में हो जाएगी। बेल का कोई चक्कर नहीं है, वो बाहर आ जाएंगे। लेकिन जितना खराब टाइम चल रहा है, कुछ चीजें, कुछ मामलात खराब भी हो सकते हैं, उनकी बेल थोड़ा सा आगे भी जा सकती है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि मून जो है उनका 11-12 तारीखों में, 10-11-12 तारीखों में ताकतवर हो रहा है, मे भी शायद उन तारीखों में उन्हें कोई रिलैक्स मिल जाए थोड़ा सा। लेकिन अभी जो नाअहली है, वो सारी चीजें हैं, उनका स्टे मिलने के बावजूद उनके ऊपर जो है वो मामलात मुख्तलिफ नवैयत के खड़े रहेंगे। इतनी आसानी से नहीं गुजरेंगे उनके ये 3-4 महीने, जितनी आसानी से लोग सोच रहे हैं कि उनकी वो सारी चीजें स्टे में चली जाएंगी और वो बड़ी आसानी से बाहर आ जाएंगे और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं अभी होने वाला। अभी इमरान खान साहब के लिए जरा मुश्किल वक्त है, और इस मुश्किल वक्त का पीरियड जो है वो अभी मेरे पास
अकॉर्डिंग टू उनका हॉरोस्कोप 3 से 4 महीने कंटिन्यूसली 4 महीने चलेगा। मेरे पास उनका अच्छा वक्त फरवरी 2024 में शुरू हो रहा है। उससे पहले पहले इनकी नाअहली भी खत्म हो सकती है, दोबारा इलेक्शन में भी आ सकते हैं, अपनी पार्टी को भी दोबारा लीड करेंगे। ये सवालात मेरे पास आ रहे हैं कि क्या वो अपनी पार्टी को दोबारा लीड करेंगे, क्या वो इलेक्शन लड़ेंगे। हाँ बिल्कुल लड़ेंगे, लेकिन 2024 फरवरी तक उनके मामलात क्लियर होंगे और 2024 फरवरी तक उनके प्लैनेट्स की पोजीशन बेहतर हो रही है। उस टाइम में जाके उनके मामलात कुछ बेहतर होंगे। उससे पहले मुझे अभी फिलहाल मुश्किल हालात ही नजर आ रहे हैं खान साहब के लिए। सर अगर थोड़ी सी बात करें, उनकी लाइफ को कोई थ्रेट है, कोई जान को खतरा है? अभी आपने 3 से 4 माह उनके लिए मजीद मुश्किलात क्या है, मुश्किलात होगी। सर अक्टूबर में मेरा ख्याल चांद ग्रहण भी है, सूरज ग्रहण भी आ रहा है। ग्रहण से ग्रहण का असर रहेगा या ग्रहण के बाद जाके चीजें कुछ बेहतर होना शुरू होंगी? पाकिस्तान के तमाम एस्ट्रोलॉजर से मैं अपोजिट ही चलता हूं हमेशा। ग्रहण से ग्रहण तक के कोई असरात नहीं होते, ये सब फेक चीजें हैं और सब बंडल चीजें हैं। इन चीजों पे मेरा बिलीव नहीं है, एस्ट्रोलॉजिकली इसमें कुछ नहीं दिखाता। अब एक ग्रहण लग रहा है जनवरी में और दूसरा ग्रहण जुलाई में, तो इसका मतलब है 6 महीने मुश्किल वक्त ही रहेगा। ऐसा नहीं होता, ये सब फेक है, इसका कोई एस्ट्रोलॉजिकली से कोई वो नहीं है। ग्रहण उन शख्स के ऊपर ज्यादा असरअंदाज होता है जिनके 6, 8वें 12वें घर में लग रहा होता है ग्रहण। उसके अलावा ग्रहण कोई ऐसी ज्यादा मामलात को खराब नहीं करता और वो मुख्तलिफ बुरुज वालों के लिए होता है। अब खान साहब का क्या बुरुज है, वो है कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न में वो अगर 6, 8वें 12वें घर में ग्रहण लगेगा तो यकीनी तौर पे खान साहब के लिए मसाइल पैदा करेगा। और उस वक्त जब वो ग्रहण लगा हुआ होगा, उससे 2-4 घंटे आगे पीछे जब तक वो डिग्रियां चेंज नहीं हो जाती, उस वक्त तक वो ग्रहण मसाइल पैदा करता है। उसके बाद आगे पीछे कोई ऐसे मसाइल नहीं पैदा करता। अब रही बात कि खान साहब के लिए जो मैंने 3-4 महीने बताए हैं, उन्हीं 3-4 महीनों में ही मसाइल नजर आते हैं और उसके अलावा फरवरी में जाके बेहतरियां नजर आती हैं खान साहब। तो सर अभी लोग ये भी कह रहे हैं कि बुशरा बीबी वादा माफ गवाह बन जाएगी। क्या आपको एस्ट्रोलॉजी के हवाले से लगता है कि उनकी जो अहलिया उनका साथ छोड़ जाएगी? 1 मिनट, ये जरा थोड़ा सा ठीक है, कर ले। जी अब करें। जी सर, लोग कह रहे हैं कि बुशरा बीबी इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएगी। क्या सर सितारों के हवाले से कोई ऐसा लगता है कि बुशरा बीबी इमरान खान का साथ छोड़ जाएगी? देखें, जो खान साहब के सितारों की इस वक्त नजरियात बन रही है ना, उसमें कुछ भी बईद की जा सकती है। मैंने अगस्त से पहले भी यही बात की थी और अब भी यही बात कर रहा हूं कि खान साहब के प्लैनेट्स की ऐसी नजरियात बन रही हैं 5 महीने के लिए, 4 महीने के लिए, उसमें कुछ भी बईद किया जा सकता है उनके खिलाफ। यहां तक कि उनके अपने भी उनके खिलाफ हो सकते हैं। और अभी आपने देखा कि पूरी जमात तो उनकी खत्म हो गई है। जमात में रहा कौन है? सारे तो उन्हें छोड़ गए, और जिस वक्त मैंने बताया था उसी वक्त छोड़ गए थे, वो उसी महीने में छोड़ गए थे। अब भी मैं ये बात कर रहा हूं कि उनके साथ कुछ भी बईद हो सकता है। कोई चीज बईद, मतलब अगर पिंकी साहबा के लिए, जो पीनी साहब हैं, उनके लिए आप ऐसे अल्फाज अदा कर रहे हैं तो ये भी हो सकता है। मेरे जो उनका जायचा चल रहा है उसमें अज़वाजी जिंदगी को डैमेज होगा, उनकी अपनी जाती जिंदगी को डैमेज होगा, और उनकी सियासत को डैमेज होगा, और उनकी सेहत को डैमेज होगा। ये 4 चीजें उनके जायचे के अंदर वाज़े तौर पे देखी जा सकती हैं। थ्रेट्स भी हो सकती हैं उनको लाइफ थ्रेट्स। उसके लिए वो तशद्दुद के नजरिए में भी जा सकते हैं। ये टाइम पीरियड इतना खराब है तो ये चीजें हो सकती हैं। अलबत्ता ये है कि उनकी जितनी जल्दी बेल हो जाए वो उनके लिए ज्यादा बेहतर होगा कि चलो वो कम से कम अपने घर में रह के तो लड़ेंगे बाकी चीजों को। लेकिन ये सारे मामला इतनी जल्दी सॉल्व होने वाले नहीं है। सर अगर उनकी बेल हो जी तो आपको लगता नहीं कि दोबारा भी कैदो बंद हो सकते हैं, जितना मुश्किल वक्त है? बिल्कुल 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 हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं।
سر اگر تھوڑی سی بات کروں میں ان کے زیچے کی، ان کے جو سٹار ہے، کیا خان صاحب کے زیچے میں ایسی کون سی غیبی امداد حاصل ہے؟ جتنی مرضی مشکل آ جائے، لیکن نہ تو ان کی فیم کم ہوتی ہے، ان کی سپورٹ بھی ان کو کہیں نہ کہیں سے مل جاتی ہے. ایسا کیا ان کے زیچے میں ایسی کیا چیز ہے؟ کیا کون سی ستاروں کی پوزیشن لے کے وہ پیدا ہوتے دیکھیں ابھی ان کے زائچے میں جو انتردشا چل رہی ہے وہ ایک مضبوط پلانٹ کی چل رہی ہے جو ان کو ہیلپ آؤٹ کرتی رہتی ہے، اور وہ ابھی آگے چلنی ہے کچھ عرصہ. سپٹمبر اکتوبر میں جا کے چینج ہو گئی وہ، ٹھیک ہے، ستمبر اکتوبر تک ان کو ہیلپ ملتی رہے گی. ستمبر اکتوبر تک وہ دشا اچھی چل رہی ہے، لیکن ٹرانزٹ اچھا نہیں چل رہا ان کا اس ٹائم میں. ٹرانزٹ کہتے ہیں موجودہ پلانٹ جو چل رہے ہوتے ہیں، موجودہ سیارے جو چل رہے ہوتے ہیں، وہ بڑی اہمیت کا عمل ہوتا ہے زائچے کے اندر. وہ 60% رول کر رہا ہوتا ہے زائچے کو انسانی زندگی کے اوپر. اگر ٹرانزٹ خراب چل رہا ہوتا ہے تو آپ نے دیکھ لیں گے ان کی دشا اچھی چل رہی ہے، ان کا نیٹل چارٹ کے پلانٹ کی پوزیشن جو اچھی ہے انہی کی دشا چل رہی ہے، لیکن ٹرانزٹ خراب چل رہا ہے. اس خراب ٹرانزٹ کی وجہ سے وہ اندر گئے بیٹھے، اور یہ خراب ٹرانزٹ انسان کی زندگی میں بڑا اثر انداز ہوتا ہے. جیسے ہی ٹرانزٹ میں بہتری آنا شروع ہوگی تو خان صاحب کے ستارے بہتر ہونا شروع ہوں گے، اور خان صاحب جو ہے انشاءاللہ تعالی آسانی سے اپنے معاملات کو سولو کر لیں گے. پھر لوگوں کی مدد بھی آنا شروع ہو جائے گی، پھر جو لوگ بچھڑ رہے ہیں وہ بھی ساتھ ملنا شروع ہو جائیں گے. ابھی دیکھیں میں اگلے دن ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا پرویز خٹک صاحب کا، کتنے کلوز تھے ان کے، یہاں تک کہ کلاس فیلو ہیں ان کے، وہ بھی مطلب ان کے خلاف بیان دے رہے تھے پرویز خٹک صاحب. تو برے ٹائم میں یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ آپ کے اپنے سایہ بھی ساتھ چھوڑ جاتا ہے. بزرگوں کا کہنا ہے کہ جب برا وقت چل رہا ہو تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ جاتا ہے. تو اس وقت میں تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ گیا ہے ان کے ساتھ سے. تو یہ برا وقت چل رہا ہے، ہم سب کو مان لینا چاہیے. اور اسٹریٹجیکلی آپ میرے تجزیے کو دیکھ رہے ہیں، الحمدللہ میرا ٹو دی پوائنٹ 99% بالکل صحیح پیشن گوئیاں ان کے زائچے کے مطابق چل رہی ہیں میری 99%. کہ میں نے ان کے کہیں ان کو نہیں بتایا تھا. سب سے پہلے ان کو گولیاں لگی وہ میں نے اشرا بتایا تھا، پھر وہ جب جیل گئے 2 دن کے لیے وہ میں نے بتایا تھا، پھر الیکشن جیتے وہ بتایا تھا، اب میں نے ان کو جیل کا بتایا اگست میں. تو یہ بھی سب سے پہلے میری پیشن گوئی ہے، پورے پاکستان کے اندر کسی اسٹرالوجر نے نہیں کری ہوگی، سب سے پہلے میں نے کی ہے. آپ بے شک مختلف یوٹیوب چینل دیکھ لیں کہ کہیں کسی نے پیشن گوئی نہیں کی. اب نئی پیشن گوئی میری ہے، یہ یاد رکھیے گا آپ کے چینل کے توسط سے، کہ یہ 4-5 مہینے عمران خان صاحب کے لیے بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، میں بتا رہا ہوں آپ. سر آپ نے ہمیں ایک اور پیشن گوئی کی تھی کہ اگست کا مہینہ کوئی پاکستانی سیاست کے لیے اچھا نہیں ہے، کوئی بہت بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے، کوئی کسی اللہ نہ کرے موت اللہ کے ہاتھ میں کسی سیاستدان کی موت بھی ہو سکتی ہے. سر کیا یہ اب عمران خان جیل میں کوئی اس طرف جا تو نہیں رہی چیزیں؟ دیکھیں اگست کے مہینے پہ آئیں تو میری اگست کے مہینے کی جو سب سے اہم پیشن گوئیاں ہیں وہ ہے فیٹل ایکسیڈنٹس. ابھی آپ نے ٹرین حادثہ دیکھ لیا، یہ بھی میں نے پیشن گوئی کی ہے، کیونکہ پاکستان کے ذائچے کے مطابق پاکستان کی ایسی ٹرانزٹ چل رہی ہیں اور ایسی ان کی نظریات بن رہی ہے اور ایسی دشا چل رہی ہے پاکستان کے ذائچے میں. تو میں نے یہ کہا تھا کہ قدرتی آفات، زلزلے اور فیٹل ایکسیڈنٹس، دہشت گردی اور سیلاب، ان ساری چیزوں پہ نظر ثانی ہوگی اور کسی بڑی شخصیات کی اموات بھی سامنے آ سکتی ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ جو 5 باتیں میں نے بتائی ہیں، کیا ان میں سے کوئی ایسی بات ہے جو نہیں ہو رہی ہو؟ دہشت گردی ہوئی AEOI کے جلسے میں، بالکل ٹرین حادثہ ہوا جس میں 50 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے، بالکل ہوا. اچھا پھر قدرتی آفات آ رہی ہیں، بالکل آ رہی ہیں، زلزلے آئے ہیں ابھی پچھلے دنوں اسلام آباد میں اور سارا زلزلہ آیا ہے، پورے ملک میں آئے ہیں. سیلاب نے بھی پورے ملک کو جکڑ رکھا ہے ہر طرف سے، ٹھیک ہے، چونکہ ہاں، اور سیلاب سے بھی اموات سامنے آ رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں میں نے بتائی ہیں، اور یہ ساری چیزیں میری پیشن گوئی کے مطابق ابھی 5 سے 6 مہینے چلنی ہیں. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ 5 مہینے چلنی ہے. اور جب بھی میرا آپ یہ انٹرویو دیکھیں، اور میں آپ کو یہ پیشن گوئی پہلے ایڈوانس پہلے بھی کی ہوئی ہے اور ابھی دوبارہ کر رہا ہوں، کہ پاکستان کے اندر ابھی 5 سے 6 مہینے مہنگائی، فیٹل ایکسیڈنٹس، دہشت گردی، قدرتی آفات، سیلاب اور کسی بڑے شخص کی اموات،
یہ چیزیں پاکستان کے اندر ممکن ہے. اب آگے عمران خان صاحب کا آپ نے سوال کیا میرے پاس کہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں, الحمدللہ اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے, اور کوئی ایسی وقوع عمران خان صاحب کے لیے ان کے ساتھ بڑی لوگوں کی امیدیں جڑی ہوئی ہیں, کروڑوں لوگ ان کے ساتھ اس وقت دعائیں کرنے والے ہیں, اور دعا تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے. تو عمران خان صاحب کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ میں ایسی چیز نہیں دیکھ رہا ابھی. خان صاحب انشاءاللہ تعالیٰ سیف ہیں اس چیز میں, کیونکہ ابھی ان کی دشا بہت اچھی چل رہی ہے, ابھی کوئی ایسا خراب دشا نہیں چل رہی. ٹرانزٹ اس حد تک خراب چل رہا ہے کہ ان کو تھریٹس جسمانی دی جا سکتی ہیں, ان کو جسمانی تشدد کیا جا سکتا ہے, کوئی ایسی چیزیں ان کے ساتھ ہو سکتی ہیں, یا چوٹ ایکسیڈنٹ جیسی چیزیں ہو سکتی ہیں ان کے ساتھ. ٹارچر کیا جا سکتا ہے, مینٹلی ٹارچر انہیں کیا جا سکتا ہے, انہیں جیل میں کچھ ایسی سہولتیں نہیں دی جا سکتی جس سے وہ مینٹلی ٹارچر ہوں. سر میں پوچھنا یہ چاہ رہا تھا کہ نگران وزیر اعظم آنے والے ہیں, 9 کو اسمبلیاں کہہ رہے ہیں تحلیل ہونے جا رہی ہیں, زائچے کے حوالے سے کون ہو سکتا ہے؟ ایاز صادق صاحب کا بھی کوئی اینکر پرسن نام کہہ رہے ہیں, کامران ٹسوری کا نام بھی رات پر سننے میں آ رہا ہے, شاہد خان عباسی صاحب کا نام تھا جو رانا ثناء اللہ کہتے ہیں ایسا نہیں ہے, حفیظ شیخ صاحب بھی مضبوط کینڈیڈیٹ لگ رہے ہیں, یا کوئی بالکل نیا نام سرپرائز ہوگا جیسے پہلے بھی ہمیں سرپرائز ملتے رہے 90 کی دہائی میں؟ دیکھیں, میں نے سب سے پہلے میں نے اس چیز کو شو کیا تھا, میں نے 3 نام دیے تھے, اور وہ دوسرا یوٹیوب چینل کے ایک لڑکے ہیں, میں نے ان کو وہ نام دیے تھے 3, اور ان 3 ناموں میں پہلا نام میں نے دیا تھا تنویر گیلانی صاحب کا جو کہ ملتان سے تعلق رکھتے ہیں, دوسرا نام حفیظ شیخ صاحب کا, تیسرا محسن بیگ صاحب کا. محسن بیگ صاحب مائنس ہو گئے, اب 2 کینڈیڈیٹ ہیں اس وقت میدان میں, حفیظ شیخ صاحب جو کہ ہمارے منسٹر بھی رہے ہیں, اور دوسرا نام ہے تنویر گیلانی صاحب. ان 2 کینڈیڈیٹ میں سے ایک بندہ آپ کو سلیکٹ ہونا ہے آپ کا. حفیظ شیخ صاحب کا نام سر فہرست آ رہا ہے, ٹھیک ہے, اور دوسرا نام تنویر گیلانی صاحب کا جو ملتان سے تعلق رکھتے ہیں ان کا آ رہا ہے. ان 2 کینڈیڈیٹ میں سے ہی بندہ چوز کیا جا سکتا ہے میرے علم کے مطابق, جو میں نے ان کے ذائچے دیکھے ہیں, جو میں نے ان کی چیزیں دیکھی ہیں. تنویر گیلانی صاحب کا ذائچہ دیکھا ہے تو وہ بھی کافی مضبوط جا رہا ہے, کیونکہ آپ نے پچھلے دنوں سنا ہوگا کہ وہ کوئی ایک مطلب پرانا سیاستدان کہہ رہے تھے کہ ہم بٹھائیں گے, تو تنویر گیلانی صاحب کا نام پرانے سیاستدانوں میں سے آتا ہے. اور اس کے علاوہ اب چونکہ IMF کا مسئلہ چل رہا ہے, تو IMF کے مسئلے کو لے کے شاید نگران وزیر اعظم حفیظ شیخ صاحب کو وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ بآسانی ہمیں قرضہ برضہ دلوا سکتے ہیں. حفیظ شیخ صاحب کا IMF میں کافی رول ہے, کیونکہ وہ ممبر ہیں IMF کے, تو وہ ایک آسانی سے ہمیں قرضے برضے کی طرف لے جا سکتے ہیں. شاید حفیظ شیخ صاحب کا نام بھی آ سکتا ہے. تو یہ 2 نام میری نظر میں تو ہیں, تیسرا کوئی سرپرائزنگ نام مشکل نظر آتا ہے. یہ 2 ناموں میں سے کوئی ایک نام ہو سکتا ہے نگران وزیر اعظم. سر انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ تفصیلی پاکستان کے ذائچے پہ بھی بات کریں گے, اور دنیا میں کیا ہو رہا ہے اس پہ بھی بات کریں گے, اور ہم آپ سے سیکھنا چاہیں گے ایک طالب علم کی حیثیت سے کہ اسٹرالوجی کیا ہے. بہت سے لوگ اسٹرالوجی کو کس طرح غلط طریقے سے لوگوں تک پہنچاتے ہیں, اسلام میں اسٹرالوجی کے بارے میں کیا کہا گیا ہے. فی الحال سر عوام کے لیے کوئی میسج, پاکستانی کے لیے کوئی پیغام؟ مشکل ترین وقت ہے پاکستان کے لیے. ہر پاکستان کو چاہیے کہ 10 روپے صدقہ نکالیں, پاکستان کے نام لے کے صدقہ نکالیں. ویسے تو یہ توفیقات ہمارے وزیر اعظم صاحب کو ہونی چاہیے جو ہیڈ کر رہے ہیں پاکستان کو, لیکن ہمارے وزیر اعظم صاحب کو ایسی توفیقات نہیں ہے صدقات والی. وہ اپنی ذات کے لیے دے دیں تو بڑی بات ہے, تو ہمارے ملک کے لیے تو کیا دینا ہے. ہمارے ملک کے لیے تو جب بھی ہمیں سننے میں آتا ہے فیٹل ایکسیڈنٹس آتے ہیں, نقصان آتے ہیں, اور پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے, اور یہ ہو گیا ہے. غریب عوام کے لیے تو ہر وقت کوئی نہ کوئی مسائل کھڑے ہیں ٹیلی ویژن پہ. کبھی بجلی کے بل کی صورت میں کھڑے ہیں, کبھی بجلی کی صورت میں, کبھی گیس کی صورت میں, کبھی کسی چیز کی صورت میں. بس عوام کو کاٹنے میں لگے ہوئے ہیں. عوام اتنی مشکلات کا شکار ہے, تو بس ہمیں خود سے ہی کچھ کرنا چاہیے ہماری عوام کو کہ ہمیں 10 روپے صدقہ دینا چاہیے. پاکستان کا نام لے کر ہمیں 10 روپے صدقہ دے دینا چاہیے پاکستان کا. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کو شاد و باد رکھے. اتنا کھلتا کھلاتا ملک ہے, دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کے اندر دی ہے. عبادات ہیں, مساجد ہیں, اللہ نے ہر طرح کی سہولتیں دی ہیں. ہم آسانی سے حج و زیارت کراتے ہیں, کربلا چلے جاتے ہیں, مدینہ مکہ چلے جاتے ہیں. ہمیں اور کیا چاہیے اس ملک سے؟
لیکن اللہ تعالیٰ جیسے حکمران، جیسی عوام ویسے حکمران پیدا کرتا ہے، تو ہم اپنے آپ کو چینج کریں گے، انشاءاللہ حکمران آٹومیٹک چینج ہوں گے. تو ہمارے حکمران بھی اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ اچھے سے اچھے آئے، ہمارے ملک کا خیال رکھیں، ہماری عوام کا خیال رکھیں. ہمیں صدقہ دینا چاہیے اپنے ملک کا نام لے کر، تاکہ ہمارا ملک شاد و آباد رہے اور عوام کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. سر بہت شکریہ. سر نے جس طرح بات کی پاکستان کے نام کا صدقہ دیجئے، میں بھی آپ کو کہوں گا صدقہ دیجئے، درخت لگائیے. درخت بہت اچھا ایک صدقہ ہے. بالکل بالکل، درخت بھی ایک صدقہ جاری ہے، وہ بھی صدقہ جاری. صدقہ جاری اگر آپ لے کے نہیں لگا سکتے، جامن کھاتے ہیں، جامن کی گٹکے آپ کے گھر میں آتی ہیں، وہ پھینک دیجئے. کہیں بھی بارشوں کا سیزن ہے، آم کی گٹکے پھینک دیجئے. کوئی پھلدار درخت لگائیے، وہ دوسرے درخت نہ لگائیے. فی الحال سر کو اور مجھے دیجئے اجازت. اپنا دوست کا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.